السلام علیکم جماعت سوم، مضمون اردو. ہمارا جو آج کا موضوع ہے وہ ہے ننا خرگوش. آج ہم ننا خرگوش کے بارے میں پڑھیں گے. ننا خرگوش. کسی جنگل میں ایک خرگوش رہتا تھا. سرسان جنگل مند اس خرگوش روزاں. اس کا ایک ننا بچہ تھا. اس اکلاپور بچ وہ دونوں ایک درخت کے کھوکھلے تنے میں رہتے تھے. ہم دونوں ہنس اس اکیس کل خطرس مس روزاں. ننا خرگوش بڑا شرارتی تھا. لکٹ خرگوش اس واریہ شرارتی. وہ ذرا دیر کی در میں نہ ٹکتا تھا. یس اس اکیس پینتس تھے پانی خرس مس روزاں. خرگوش اس سے بہت سمجھا تھا. بیٹے گھر سے دور مت جایا کرو. خرگوش سمجھا دفاع اصول گھر نش مت روز دور کہیں. جنگلی جانور تمہیں پکڑ لیں گے. جنگلی جانور سا رہنے سے. ننے خرگوش پر باس کی نصیحت کا بہت کم اثر ہوتا تھا. اس سے لاپٹ خرگوش اس أمس مرس نسيط سور تام أسر تاما. تيك بار سوخا پالا. أغدا حسد خشب سري. در مه ركي خوي خرا ختم هو بي. درس منزيس أسر خرا خو ساسد و سوري ختم. خرگوش خرا تي تلاش مه نبلا. خرگوش أسر دا خرا تيس تلاش. ننے خرگوش کو بڑی بھوک لگی تھی. سسا لکٹ خرگوش امس تسلش واریہ بڑھ. وہ بھی خوراک کی تلاش میں نکل گئے. یہ سیدھا سا گو خوراک کی تلاش. اور ایک کھیت میں پہنچا. سسا وہ اکیس کھیت ماں. وہاں اس سے ایک گاجر ملی. ایسا میرے امس آغاز. اس نے سوچا گھر چل کر آدھی گاجر میں کھاؤں گا اور آدھی باپ کو دوں گا. ایسا سوچ کہ بہ گھس گھر اور گاجر کھیم پانس اور دم مالس. ننا خرگوش واپس آ رہا تھا. ننا خرگوش ایسا اس واپس راستے میں ایک دبلی پتلی ہرنی سے سامنا ہو گیا. وجہ سے سمجھے امس اخ کمزور ضعی شرم. وہ بولے اے منس بھائی میرے بچے کل سے بھوکے ہیں. دمین بچہ سچ رات پیٹ کھا گئے. یہ گاجر مجھے دے دو. یہ گاجر دن میں اپنے بھوکے بچوں کو کھلاؤں. یہ بات سجمیہ پنجن بچے دن بچن. وہ تمہیں دعا دیں گے. تمہیں سترنے سے دعا.